वेलकम नाज़रीन, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के साथ कमरुज़्ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है। 2 दिन के वक्फे के बाद आज आपसे मुलाकात हो रही है और 2 दिन का वक्फा जो था इसकी कुछ वजूहात भी थी, कुछ ज़ाती मसरूफियात। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो है वो हम पॉलिटिकल इश्यूज़ जो हैं वो जो आपकी बहुत गहरी नज़र है और लम्हा बलम्हा आप इंटरेस्ट रखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सियासी सिनेरियो क्या बनने जा रहा है, किसकी हुकूमत बननी जा रही है, किसकी हुकूमत नहीं बन रही, क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग का कोई ऐसा अलायंस हो सकेगा जो PDM-2 लेवल का हो और पीपल्स पार्टी जो है वो हामी भर दे कि हुकूमत का हिस्सा बनेगी, वजारतें भी लेगी। तो ये 5 मीटिंगें, 5 नशिस्तें हो चुकी हैं अब तक और पाँचों नशिस्तों का इस हवाले से कोई वाज़ेह फैसला जो है वो नहीं हो सका। पीपल्स पार्टी अभी तक इस बात के ऊपर खड़ी है कि जो हुकूमत का हिस्सा है वो नहीं बना जाएगा, लेकिन मुस्लिम लीग नून का हुकूमत साजी में मदद के लिए जितना किरदार मुमकिन होगा वो किया जाएगा। इसके ऊपर मुस्लिम लीग नून के अंदर एक अलग से स्टांस, अलग से ओपिनियन, अलग से आवाज़ें यहाँ आनी शुरू हुई कि ये सारा बोझ जो है इस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत क्यों उठाए। इसमें ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी अपना हिस्सा बकदर जुस्सा डाला, बाकी लोगों ने भी ये तजावीज़ दी और मियाँ नवाज शरीफ के सामने समझ लें कि सब ने कहा कि इस वक्त हुकूमत लेना जो है वो आप कह लें कि एक ऐसी जिम्मेदारी होगी जिसके बाद फिर वही होगा कि जैसे PDM फर्स्ट में हुआ कि सारा बोझ जो है एंड पे इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून के ऊपर डाल दिया गया। बिलावल भुट्टो भी बढ़ चढ़ के तकरीरें करते रहे, खुर्शीद शाह भी कौम से माफ़ियाँ मांगते रहे, बाकी भी, और सारा जब मलबा गिरा तो फिर उसके नतीजा ये हुआ कि इलेक्शन में जो कुछ हुआ कि अपनी क़यादत की, अपनी नशिस्तें बचाना जो है वो नामुमकिन हो गया। बड़ी मुश्किल सूरत हाल से दोचार होना पड़ा। अभी जो जिस तरीके से बहुत सारी सूरत हाल सोशल मीडिया पर आ रही है, मुस्लिम लीग नून के अपने कायद मियाँ नवाज शरीफ की नशिस्त के ऊपर बार बार सवालिया निशान उठ रहा है कि 130 में जो है वो बड़ी खुले पैमाने के ऊपर रिगिंग हुई है, बाद में जो है बैलेट पेपर डालेंगे, बहुत कुछ ये चीज़ें सामने आ रही हैं, इतराज़ात भी आ रहे हैं। आज अहमद अवैस ने भी इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो जो चीज़ें वो भी आपके सामने रखूँगा। लेकिन फिल वक्त मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अभी तक इस बात के ऊपर कोई वाज़ेह फैसला, कोई किसी किस्म का वाज़ेह ऐलान जो है पीपल्स पार्टी की क़यादत की तरफ से नहीं किया गया, बल्कि वो अभी तक इस बात के ऊपर खड़े हैं कि आपको जितनी मतलूबा तादाद चाहिए अरकान असम्बली के लिए, वज़ारत उज़्मा के लिए, वो हम आपको असम्बली में देंगे और हम आपसे कुछ मांगते भी नहीं हैं। ये जो बातें चली थी कि कोई सदारत मांगी जा रही है या स्पीकरशिप मांगी जा रही है, चेयरमैन सेनेट मांगा जा रहा है, पीपल्स पार्टी ने आज की नशिस्त में ये वादे किया कि हम अपने उम्मीदवार ज़रूर लॉन्च करेंगे। सदारत के लिए भी हमारा उम्मीदवार होगा और आसफ अली जरदारी हैं। इसी तरीके से स्पीकर के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी हमारे उम्मीदवार होंगे। लेकिन ये कोई हमारी शर्त में शामिल नहीं है कि मुस्लिम लीग नून हमारे लाजमी हमारे उम्मीदवार को वोट करे। अगर मुस्लिम लीग नून अपने किसी उम्मीदवार को जितवाना चाहती, वोट करना चाहती, जितवाए, करे, ज़रूर करे। लेकिन जाहिर है कि ऐसी सूरत में अगर 3 जमातों के उम्मीदवार सामने आते हैं, पीपल्स पार्टी अपना उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी लॉन्च करती है 57 सीटों के साथ, मुस्लिम लीग नून अपना उम्मीदवार लॉन्च करती है और दरमियान में जो है वो PTI के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं जो इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद में और मजलिस वहदत मुस्लिमीन में तकरीबन शामिल हो चुके हैं, क्योंकि आज इसके ऊपर भी एक वाज़ेह प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और इसमें जो गौहर अली साहब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि अब जो आखिरी लम्हात हैं, आखिरी घंटे हैं जिसमें शमूलियत का ऐलान करना है, तो जो उम्मीदवार सुन्नी इत्तेहाद में शामिल होना चाहें वो उसमें शामिल हो सकते हैं, जो मजलिस वहदत मुस्लिमीन में शामिल होना चाहें वो उसमें हो सकते हैं। और ये इशू भी ज़ाहिर इसलिए आया क्योंकि जब मजलिस वहदत मुस्लिमीन के शमूलियत के हवाले से वाज़ेह ऐलान हुआ और ये चीज़ें पॉलिसी में डिस्कस हुई तो उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी, तो उसके अंदर PTI के अंदर वो लोग जो आप कह लें कि KP से मुंतखब हुए और वहाँ पे बहुत ज़्यादा मजहबी मामला हैं, काफ़ी चीज़ें हैं और मजलिस वहदत मुस्लिमीन को कई हवालों से वहाँ पे लोग ब्रैकेट करते हैं। तो इसके ऊपर फिर PTI के अपने उम्मीदवारों के अंदर ये शशोपन पैदा हुआ कि कैसे हम उसमें शामिल हो जाएं जब हमारे इलाकों में हमारे वोटर्स जो हैं वो उनके हवाले से कुछ और किस्म के जज्बात रखते हैं। तो फिर एक और मजहबी जमात से रब्ते के लिए फिर सोचा गया मौलाना शरानी से रब्ता किया जाए, किसी और से किया जाए। तो सुन्नी इत्तेहाद के पूरा निकला क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद के जो साहबजादा हैं हामिद साहब के, वो भी ज़ाहिर है क्योंकि उनके बड़े खान साहब के बड़े करीबी हैं और बड़े क्लोज़ हैं, तो उन्होंने भी क्योंकि उनकी हमायत से जीते थे तो उनकी इस मामले के ऊपर जो है फिर एक आपके लिए नई एंगेजमेंट हुई कि अब 2 जमातें जो हैं मजलिस वहदत मुस्लिमीन और सुन्नी इत्तेहाद, उनके साथ एंगेजमेंट के नतीजे में अब ये सारी शमूलियतें हो जाएंगी। अब ज़ाहिर है कि ये इनके पार्लियामेंट्री लीडर वही होंगे जो इनकी जो जिसको PTI की क़यादत जो है अपना पार्लियामेंट्री लीडर नामज़द करेगी और फिर वही फैसले होंगे। और लेकिन मैंने आपको जैसे कहा कि स्पीकर के इलेक्शन के ऊपर अगर पीपल्स पार्टी अपना उम्मीदवार लॉन्च करती है 54 सीटों के साथ, मुस्लिम लीग नून अपना करती है, तो फिर इस बात के वाज़ेह इम्कानात हैं
کہ اسپیکر جو ہے وہ سیٹ پی ٹی آئی کے جو مجلس وحدت المسلمین اور سنی اتحاد کے نامزد کردہ امیدوار ہوں گے وہ شاید اٹھا کے لے جائیں. اسی کے اوپر صدارت کے اوپر بھی یہ معاملہ ہو سکتا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کو لانچ کرتی ہے, مسلم لیگ نون اپنے کسی کو لانچ کرتی ہے, تو کے پی میں ان کے پاس بڑی تعداد ہے, پنجاب اسمبلی میں ان کے پاس ارکان اسمبلی کی بڑی تعداد ہے, قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کے سپورٹر ارکان اسمبلی کی بڑی تعداد ہے, اسی طریقے سے بلوچستان میں بھی کچھ ارکان ہیں, کراچی سندھ کے اندر بھی کچھ ارکان ہیں. تو وہ ایک گنتی جو ہے, اس گنتی کو جو ڈسکس کیا جا رہا ہے تمام جگہوں کے اوپر کہ کیسے اس کو روکا جائے گا, کہ مطلب آپ وزارت عظمیٰ تو لے لیں گے, اگر کانسٹیٹیوشنل دوبارہ کوئی علوی صاحب کی جگہ کے اوپر کوئی اور بیٹھ گیا پی ٹی آئی کا نامزد کردہ صدر, تو کیسے معاملات کو ڈیل کیا جائے گا, کیسے دیکھا جائے گا. اور پھر وہ باتیں تو آپ کے سامنے ساری ہو رہی ہیں کہ صدر کے پاس آج بھی اختیار ہے کہ وہ کسی کی بھی صدارت معاف کرنا, کسی کی بھی سزا کو معاف کرنا چاہے اپنے آئینی اختیار کے تحت وہ کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں اگر یہ کنٹینیوٹی رہتی ہے کہ علوی صاحب جو ہیں اس کی جگہ پہ نیا صدر بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے سپورٹر جماعتوں کی طرف سے نامزد کردہ سامنے آ گیا, تو پھر کیسے معاملہ چلیں گے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, لیکن بہرحال پیپلز پارٹی ابھی تک اس نتیجے پہ کھڑی ہے کہ وہ صرف ان کو ووٹ کرے گی. مسلم لیگ اس پہ وڈرا ہونے کے بارے میں باتیں کر رہی تھی کہ ہم شاید پیچھے ہٹیں گے, لیکن پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. شہباز شریف کے چہرے کے اوپر جو مسکراتیں آتی ہیں وزارت عظمیٰ کے نام کے اوپر, اور بھائی جس طریقے سے منیمائز ہوئے ہیں, بڑے بھائی جو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے لیے آئے تھے, وہ جس طریقے سے اسٹیپ ڈاؤن ہوئے ہیں, جس طریقے سے ان کی ساری گیم جو پلٹا کھا گئی ہے. تو اب شہباز شریف صاحب تو اس کو بھی اپنے لیے بہت آپ کے لیے سپورٹ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی یہ سپورٹ دے دے ان کو وزارت عظمیٰ کے لیے, تو اس کے لیے تیار ہے, اور ان کا خیال ہے کہ وہ شاید اعلیٰ دین کا چراغ لے آئیں گے, مسائل حل کر لیں گے. لیکن بہرحال بہت ساری چیزیں, لیکن میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ اس وقت جو معاملات ہیں پیپلز پارٹی کا رول بالکل اس حوالے سے ضرور پازیٹیو ہے کہ وہ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اس معاملے کو جیسے بھی آگے لے کے چلنا ہے, اس اسمبلی کو کنٹینیو کرنا کتنا ضروری ہے اس ملک کے اندر جمہوری نظام کو چلانے کے حوالے سے. اور چونکہ وہ جمہوریت کے حوالے سے اپنے آپ کو بہت بڑا ایک پارٹی سمجھتے ہیں, ایک کردار سمجھتے ہیں, 73 کے کانسٹیٹیوشن کے وہ بانی سمجھتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جمہوری سسٹم چلے چاہے کوئی بھی لے جائے. وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ اپنے آپ کو جمہوریت کے حوالے سے باقی جماعتوں سے مختلف یہ کہتے ہیں کہ ہمارے خیال میں ہم ایک ماں کا کردار ادا کرتے ہیں. اگر کہیں جمہوریت کو کہیں کوئی قتل کرنے کی بات ہوگی, اس کے 2 حصے کرنے کی بات ہوگی, تو ہم کہیں گے کہ یہ پورا حساب لے لو, یہ زندہ رہنا چاہیے. تو پیپلز پارٹی اس سٹانس کے ساتھ مسلم لیگ نون کو بھی سپورٹ کرنے کو تیار ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اس سٹانس کے ساتھ وہ پی ٹی آئی کو بھی سپورٹ کرنے کو تیار ہے بہت سارے معاملات کے اوپر تمام تحفظات کے باوجود. اور چلتے چلتے آپ کو ایک اچھی خبر یہ کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین اور پی ٹی آئی کے جو سابق چیئرمین ہیں جو اس وقت جیل میں ہیں, انہوں نے جہاں ایک بند دروازہ کھولا تھا, ایک بند کھڑکی کھولی تھی آپ کہہ لیں کہ مولانا فضل الرحمان سے مذاکرات کی ابتدا کی تھی اور اس کے لیے وفد بھیجا تھا, وہ کھڑکی جو ہے اب دروازے کی شکل اختیار کر چکی ہے. آج بڑے واضح انداز میں احمد اویس نے صحافیوں کو یہ خوشخبری سنائی کہ پی ٹی آئی کے جو سابق چیئرمین ہیں اور جو قائد ہیں وہ اب پیپلز پارٹی کے لیے بھی مذاکرات کے اس دروازے کو کھولنے کے لیے تیار ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی, اور کہ ایک گرینڈ ڈائلاگ کے اوپر بات کرنے کے لیے تیار ہے. اس ڈائلاگ کا بنیادی جو ایشو ہو وہ یہ ہو کہ ووٹ جو ہے وہ چوری نہ ہو, الیکشن چوری نہ ہو, الیکشن کو جو جیتے اس کو جو ہے مانا جائے, اس کو تسلیم کیا جائے, اس کے ساتھ جڑا جائے, اس کو کھڑا ہوا جائے, اس کے ساتھ کھڑا ہوا جائے اور اس سسٹم کو چلایا جائے. تو بہرحال جمہوریت کی ایک یہ بڑی کامیابی, جب ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کو ایک بڑی اچیومنٹ کہتے ہیں, ابھی جب ہم چارٹر آف آپ کہہ رہے ہیں کہ معیشت کی باتیں کر رہے ہیں, تو ایسے میں اگر جمہوریت کی اس گرینڈ ڈائلاگ کی اگر بات ہو رہی کہ اس کو پروٹیکشن کرنے کے حوالے سے جو اگر کوئی سیاسی جماعتوں میں گرینڈ ڈائلاگ ہونے جانے کے امکانات ہیں, تو یہ امکانات پیدا ہو گئے ہیں کیونکہ پی ٹی آئی کے قائد نے اس کی اجازت دے دی ہے. اور اب آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے بھی کوئی مذاکرات ہوں جس میں یہ سارے سسٹم کو لے کے چلنے کی بات ہو. اور یہ جو اسمبلی جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ شاید اب ڈوبی کے ڈوبی, اور اگر 1 مہینے کے اندر انتقال اقتدار نہ ہو, یہ کہا جا رہا ہے اگر 1 ماہ کے اندر انتقال اقتدار نہ ہوا تو پاکستان کے اندر اس سسٹم کی سروائیول کے اوپر بہت مشکل آپ کا وقت ہوگا, اور بڑے سوالات ہیں, اس کے اوپر بھی باتیں کریں گے. لیکن ابھی فی الحال آپ کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ ایک گرینڈ ڈائلاگ کا راستہ جو ہے وہ کھلا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوا ہے کہ اس سسٹم کو بچانے کے لیے جو ہے وہ سیاسی جماعتیں بھی ملنے کو تیار ہیں, اور اچھی باتیں ہیں, اور اس کو ہم
آنے والے دنوں میں بھی اچھے کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ آنے والے دنوں میں کل ہم آپ کو کچھ نئی باتیں بتائیں گے۔ آج جو 130 کی بات ہے اس کو بھی ہم رکھیں گے کہ 130 میں کیا ہوا، کیسے ہوا، اور اب اس میں کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ اور چلتے چلتے آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ این اے اسلام آباد سے کے جو تینوں حلقے ہیں اس کے اوپر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسٹے دے دیا، اور وہ آپ کو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ معطل کر دیا ہے۔ اب ظاہر ہے وہ معاملہ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ جائے گا الیکشن کمیشن کا پاس، اس گنتی کو بھی دیکھا جائے گا، ساری چیزیں ہوں گی، لیکن بہت اچھے کی امید کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔